اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ وصلی اللہ رسول الکریم. آج میں آپ کو جس کتاب کو اوور ویو دے رہا ہوں, یہ کتاب نا انٹرنیٹ پی ڈی ایف نیٹ پہ عام آ رہی ہے, یہ لیگل رائٹنگ ان پلین انگلش کی کتاب ہے, اس کی پی ڈی ایف نیٹ پر عام بکھری ہوئی ہے. ہم نے صرف اس کا نا پرنٹ نکالا ہے اور اس کے اوپر یہ دیکھیں کارڈ بائنڈنگ کروا دی ہے. یہ آپ کسی بھی جگہ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, نام لکھ کر کتاب ایک دم سامنے آ جائے گی اور آپ اس کا پرنٹ نکال لیں پی ڈی ایف. ہم سے اگر آپ پی ڈی ایف نکالیں گے تو ہم آپ کو یہ 2.5 روپے فی صفحہ دے دیں گے, 100 روپے کا کارڈ ماؤنٹ دے دیں گے. تو آپ کو یہ کتاب ہم سے تقریباً دکان پہ 600 کی مل جائے گی اور وائر ڈاک 675 روپے کی مل جائے گی. اور باقی یہ پائریٹڈ کتاب چھپی ہوئی ہے پاکستان میں گھٹیا کاغذ کے اوپر اور ٹھیک ٹھاک قیمتیں لگائی ہوئی ہیں. اب یہ دیکھیں اس کو تھوڑا اندر چلتے ہیں. لیگل رائٹنگ اینڈ پلین انگلش, آپ اسے نیٹ پہ بھی پڑھ سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں اس کتاب کو پڑھنے میں. یہ کتاب عام آ رہی ہے. یہ اس کا ٹیبل آف کنٹینٹ ہے, فریمنگ یور تھاٹس, فریزنگ یور سینٹینسز, یہ لیگل انگلش پلین انگلش کے اوپر ہے, چیزنگ یور ورڈس. اب اس کے ڈفرینٹ پرنسپلز آتے پڑے ہیں لیگل ڈرافٹنگ کے لیے. اب یہ کچھ اور چیزیں آتی پڑی ہیں, مین پرنسپل آ رہے ہیں. اب یہ دیکھیں اس کا تھوڑا سا یہ پرنسپل آف ڈاکومنٹ ڈیزائن آ رہا ہے کہ کیسے ڈاکومنٹ ڈیزائن کرنا ہے. یہ ان کے نا کچھ لیگل پرنسپل ہوتے ہیں, ان پرنسپل پہ آپ نے چلنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی, اب دیکھیں اس کا پریفیس آ گیا اس کتاب کا. ویسے تو یہ کتاب آپ کو نیٹ سے عام مل جائے گی, بے شک اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں آپ, مسئلہ ہی کوئی نہیں, مگر میں صرف آپ کو یہ اس کا اوور ویو دے رہا ہوں کتاب کا, آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ جو ہم نے پرنٹ نکال کے دیا, یہ A4 سائز کا صفحہ ہے. ٹھیک ہے جی, میں آپ اس کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں میں اس کو ایسے کر کے بھی دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں آپ, A4 سائز کا صفحہ ہے اور صاف صفحہ ہے, یعنی ہم نے جو پرنٹ نکال کے دینا آپ کو پی ڈی ایف کا, وہ صاف ستھرا صفحہ ہے بالکل A4 سائز کا, لیگل سائز کا. تو اس کو ہم تھوڑا سا اور فردر آگے چلے جاتے ہیں کتاب کے اندر. ریپلیس اینڈ اور اینڈ ابلیگ اور ویئر اٹ اپیئرز, آپ اس میں ٹیکنیکس دی گئی ہیں, انہوں نے ٹیکنیک بتائی ہوئی ہیں بیسیکلی. کولن کا جو مس یوز کیا جاتا ہے اس کے بارے میں بتایا گیا ہے, یہ میں اندر جا کے بتا رہا ہوں آپ کو. نہیں کتاب پوری پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی نا. یہ اس کا ٹیبل آف کنٹینٹ آ گیا میرے خیال میں, یہ ٹیبل آف کنٹینٹ چل رہا ہے, سوری انڈیکس چل رہا ہے اس کا. تو یہ کتاب ہے, دیکھ لیں آرٹ کارڈ اس پہ لگا ہوا ہے, یہ دیکھ لیں اس کی اس طرح بائنڈنگ ہے, اس طرح یہ کتاب کھلتی ہے. یہ آپ کو میں دکھا دیتا ہوں, یہ فاسٹ میں دکھا رہا ہوں. تو اگر آپ چاہیں یہ کتاب آپ پرچیز کرنا چاہیں تو آپ ہم سے پرچیز کر سکتے ہیں. آپ منیب بک ہاؤس پہ آپ ہمیں واٹس اپ کریں تو ہم آپ کو یہاں سے کتاب سینڈ کر دیں گے. یہ لیگل رائٹنگ ان پلین انگلش کی کتاب ہے, سیکنڈ ایڈیشن ہے, یہ برائن اے گارنر نے اس کو لکھا ہے. اور یہاں پر پیٹنٹ بھی چھپی ہوئی ہے, اور جو گھٹیا کاغذ پہ چھپی ہوئی ہے, اخباری کاغذ لگایا ہوا ہے, وہ ٹھیک ٹھاک قیمت لگا کے بھیجتے پڑے ہیں. یہ کیونکہ ہم نے کیونکہ یہ اوریجنل پی ڈی ایف پرنٹ نکالا ہے تو اس کا کاغذ اچھا ہے اور A4 سائز کے اندر ہے, یعنی سائز اس کا بڑا ہے عام کتاب سے. دیکھیں نا میں اس کو اگر ایسے رکھتا ہوں تو یہ دیکھیں جو چھوٹی کتابیں ہوتی ہیں ان کے حساب سے دیکھیں آپ, وہ کتنا دیکھیں فرق ہے. دیکھیں یہ سے آپ کو فرق نظر آ رہا ہوگا کہ کتنا دیکھیں ڈیٹا ہے, کتنا یہ سارا ڈیٹا ہے, اس پہ بھائی کتاب ہے. دیکھیں نا یہ چیزیں بچ گئی ہیں آپ کی, دیکھیں یہ دیکھ لیں آپ, تو فونٹ سائز پڑھنے میں آپ کو آسانی, دیکھ لیں کتنا آپ کو آسانی آ رہی ہے. السلام علیکم.